बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सवालों का एक अंबार होता है, उस बीच में से हमारी टीम कुछ सवाल निकालती हैं। आज इब्रार साहब का सवाल निकला। इब्रार साहब कहते हैं मेरी शादी को 4 साल हो गए और मैं अच्छा कमाता हूँ, मेरी फैमिली भी बहुत अच्छी है, मेरी बीवी भी बहुत अच्छी है, लेकिन अल्लाह ने मुझे साहिब औलाद नहीं किया, मैं क्या करूँ? अच्छा, दूसरा जो सवाल है वो साइमा की तरफ से है और साइमा की शादी को कोई 1.5 साल हुआ है और उन्होंने अपनी वालदा के इसरार पे, उनकी वालदा चूँकि हमें सुनती हैं, तो उन्होंने अपनी वालदा के इसरार पे पूछा है कि मैं क्या करूं, मेरी औलाद नहीं हुई तो अब मुझे ताने पड़ना शुरू हो गए। खातिन हज़रात, मेरे पास इस तरह के 20 केसेस हैं जिसमें बेटियां या बेटियों की माएँ वो बेचारी गिल्टी कॉन्शियस हो जाती हैं। आम तौर पे लड़की के मामले में जो मेरी फाइंडिंग है, जो रीडिंग है, वो कसूरवार कम होती है। लड़की तब कसूरवार होगी जब उसके डेज़ का सर्कल ठीक नहीं है, या उसके एक्स का कोई मसला हो, बन ही नहीं रहे, उसके पीसीओ का मसला है, या डेज़ उसको हो ही नहीं रहे। तो इनफैक्ट फिर तो वो रीज़न है औलाद ना होने की। औलाद दुनिया की बड़ी नेमतों में से शानदार नेमत है, मीठा मेवा है कि जिसके लिए इंसान सोचता है। इवन शादी के तो पूरे इंस्टीट्यूशन के साथ औलाद जुड़ी होती है। दादियाँ हों, माएँ हों, उन्हीं को खिलाने का सोचती हैं और उन्हीं के नामे पे छेड़ती हैं अपने बेटों को और अपनी बेटियों को। और जब ये औलाद आ जाती है तो एकदम से घर में सुख और खुशी आ जाती है। बहुत कम महरूम और बदकिस्मत सासें ऐसी हैं कि औलाद होने के बाद भी वो अपनी बहू से लड़ पड़ती हैं, बेटे को जाने नहीं देंगी, ऐसा ना करो, तोहफे लेके ना जाओ, वहाँ मत जाओ। यानी उनको अल्लाह ने कहीं सज़ा देनी होती है कि वो उस खुशी से महरूम रहें, और वाक़तन महरूम रहती हैं। लेकिन वो लोग जो कुदरती तौर पे किसी मसले से दो चार हों, साइंस ये कहती है कि अगर शादी के बाद 1 बरस पूरा गुजर गया और आपके यहाँ औलाद की नेमत नहीं आई तो फिर ये फ़िक्रमंदी का लम्हा है। अब अगर आप उसका इलाज नहीं कराते, उसका जायज़ा नहीं लेते, उसका यूँ समझे तज्ज़िया नहीं करवाते, तो जितने साल आप आगे जाते रहोगे, लाइक मैंने 12-12 साल के केसेस मेरे पास आए हुए हैं। मुमकिन है इससे ज़्यादा के भी हों, वो ये सोच के कि अल्लाह का फ़ैसला है, तो मेरे रब का फ़ैसला आमतौर पे ये किसी आपकी ज़ाती या जिस्मानी कमज़ोरी की वजह से हो जाता है। उसमें आपकी कमज़ोरी है, अल्लाह ने ये नहीं किया हुआ था। वैसे तो मेरे रब है, मालिक है, वो हर सूरत में औलाद देना चाहे तो कोई माई का लाल रोक नहीं सकता। जिस रूह ने आना है वो आती आती है। पर हमने जो इंसानी सतह पे चीज़ें देखी हैं कि अगर आप 1 साल में भी बाप नहीं बन पाते तो दोनों का टेस्ट कर, अपना भी टेस्ट करा लीजिए। आम तौर पे जो लड़के अपने आप को गिल्टी समझते होते हैं वो अपना टेस्ट नहीं कराते। लड़कियों को कहेंगे तुम टेस्ट करा लो, और अपनी सासों के कहने के बावजूद, रिक्वेस्टों के बावजूद अपना स्पर्म काउंट टेस्ट नहीं करवाते। अगर आप अपना स्पर्म काउंट टेस्ट करवा लें तो आपको इल्म हो जाएगा कि उनकी मोर्टेलिटी कितनी है, उनकी तादाद कितनी है, उनके हेड्स कैसे हैं, उनकी टेल्स कैसी हैं, क्या वो मूव कर सकते हैं, क्या वो मंजिल मकसूद तक पहुंच सकते हैं। इसी तौर पे उनमें पस सेल्स कैसे। तो ये बहुत ही सेंसिटिव होता है। 15-20 मिनट में ये टेस्ट हो जाता है। तो अपना टेस्ट करवा लें, और अगर वो टेस्ट में आपके स्पर्म्स काउंट बहुत थोड़े आए, 0 भी हो सकते हैं, 10% भी हो सकते हैं, अगर 40% के आसपास हैं तो आप में बाप बनने की एबिलिटी को आप इन्हेंस कर सकते हैं। मैंने गुजारिश की थी डॉक्टर साहबा के पास, उन्होंने कहा कि मेरे पास जिस तरह के पेशेंट आते हैं तो पहले तो वो उनको महदूद पैमाने पे मेडिसिन बना के देती थी। इस मेडिसिन में कोई 12-14 चीज़ें शामिल होती हैं, लेकिन बहुत इफ़ेक्टिव है, चूँकि अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों में से जो महफूज चीज़ें हैं 100% नेचुरल, पर बनने में बहुत वक्त लगता है। मुझे पाकिस्तान हर्ब वालों ने वो मशीन भी दिखाई जो उन्होंने स्पेशली वहाँ से मंगवाई है, चीन से, और वो इन छोटे छोटे अज़ा को जिस तौर पे दादड़ करती है और फिर उसको रगड़ती है और उसको मिक्स करती है, फिर उसके वो कैप्सूल बनते हैं, और कैप्सूल भी एक मशीन ही बनाती है। तो ये वो चीज़ें हैं जो आप मुशक्क़त करना चाहो तो अपने यहाँ भी बना सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर है उसका निस्बत तनासब करना, उसका वज़न करना, फिर उसको बनाना, उस पर ख़र्चा अच्छा खासा उठता है। जब ये कलेक्टिवली बनती है तो निस्बतन ख़र्चा तकसीम हो जाता है। तो इस मेडिसिन का नाम है सुपर मैक्स। ये आपको तकरीबन 3 माह इस्तेमाल करनी होती है, और इसके अंदर 30 कैप्सूल होते हैं, और 30 कैप्सूल आपने सुबह शाम खाना होता है, दूध के साथ, गर्म दूध के साथ।
اس سے 3-4 چیزیں ہوتی ہیں آپ کے جسم کی تبدیلی میں. آپ کی انرجی بڑھ جاتی ہے, آپ کا جو دورانی خون ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے, آپ کے جو سپرم کاؤنٹ ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اگر سپرم کاؤنٹ ڈیڈ زیادہ ہے اور ان میں جینے کی ابیلٹی اللہ نے بھی رکھی ہوئی ہے, ابھی وہ پورے مرے ہوئے نہیں ہیں, تو اس سپر میکس سے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. سپر میکس کی میں نے ان سے بطور خاص منگوائی تھی. یہ اس کی ہے بوٹل, اور یہ جو اس کا انگریڈینٹ ہے یہ سارے اس کی پرسنٹیج بھی انہوں نے اس پہ لکھی ہوئی ہے. 100% ہے نیچرل. یہ فوڈ سپلیمنٹ ہے. اس کو استعمال بڑے طریقے سلیقے سے کرنا ہوتا ہے. یہ اس کا لاک ہے, اس کو آپ ان لاک کریں گے پھر یہ کھل جاتا ہے. پھر اس کو ٹائٹ رکھنا ہوتا ہے تاکہ اس کو ہوا نہ لگے, اور روزانہ کے تقریباً 3 ماہ لگتے ہیں. آپ کو 3 ماہ کے بعد دوبارہ ٹیسٹ کرائیں گے تو جتنے پیشنٹ میں نے دیکھیں ان کا سپرم کاؤنٹ ماشاءاللہ کافی بہتر ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ 2 چیزیں اور ہوتی ہیں. آپ کو اپنی خوراک بدلنی ہوتی ہے, اپنی ایکسرسائزز, یا یوں سمجھیں کہ روزمرہ یہ چونکہ بہت سارے گھروں کا مسئلہ ہے اس وقت. ایزوسپرمیا کا جو مرض ہے تقریباً ہر 8ویں مرد کو ہے, پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی. تو دنیا میں جو اس کی میڈیسن ہے وہ بہت مہنگی ہے. یعنی ابھی 1-2 پیشنٹ سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے اپنے میاں کے ایزوسپرمیا کے مرض کی وجہ سے, ایک نے امریکہ میں علاج کرایا, ایک نے کینیڈا میں کرایا, تو 50 سے 60 لاکھ روپیہ ان کا خرچ ہوا. چونکہ اس سپرم کو لے کے اس کو پھر وہ انرجی دیتے ہیں, پرزرو کر لیتے ہیں, ایگ کو نکال لیتے ہیں, ایون ان کو رکھنے کا کرایہ ہوتا ہے. جتنی دیر وہ رکھیں گے اس کو رینٹ بہت زیادہ رینٹ ہوتا ہے. پھر اس کو فریز کرتے ہیں, پھر دونوں کا وہ زائگوٹ بناتے ہیں, کبھی ٹیسٹ ٹیوب میں بناتے ہیں یا وہیں اندر بناتے ہیں. اور اس میں بھی امکان, جو پاکستان میں تو 3 اگر دفعہ رکھا جائے تو پھر جا کے 1 اس کا امکان ہوتا ہے. لیکن اگر آپ نیچرل طریقے سے اپنی خوراک سے, اپنے ایکسرسائز سے, اپنے یوں سمجھیں کہ واک سے, ایون آپ کا جو پیٹرن ہے اٹھنے بیٹھنے سونے, آپ بہت لمبا بیٹھتے ہیں تو بھی یہ وجہ ہو سکتی ہے. فوڈ کی ہیبٹس آپ کی وجہ ہو سکتی ہے, آپ کی سٹریس وجہ ہو سکتی ہے, آپ کے اندر اگر جسمانی طور پہ تیزابیت زیادہ ہے تو بھی یہ وجہ ہوگی. آپ کے سپرمز ہیں جو مر جائیں گے اور آپ پھر اولاد کو ترستے رہیں گے. ویسے تو 3-4 چیزیں ہیں جو آپ کو اصولاً یاد رکھنی چاہیے. یہ میرے رب کی مرضی ہے, اور رب کی مرضی کو رب کی مرضی سے ہی بدلا جا سکتا ہے. اگر بیوی اور میاں دونوں مل کے استغفار کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں تو میں نے تو بڑے بڑے دنیا میں معجزے ہوتے دیکھے. ایون ہم نے قرآن پاک میں تو ایک ایسے پیغمبر کے بارے میں خود اللہ نے بتایا کہ جن کی بیوی بانجھ تھی اور خود وہ یعنی بڑھاپے کی عمر میں پہنچ گئے تھے, غالباً کو 80 سال کے تھے, پر بندے کی آرزو تو نہیں جاتی. انہوں نے اللہ سے دعا کی, آرزو کی, اور میرے رب نے جب کہا کہ تم صاحب اولاد ہو جاؤ گے تو انہوں نے حیرت سے کہا کہ میں کیسے ہو جاؤں گا, بیوی میری بانجھ ہے, خود میں اتنا عمر رسیدہ ہوں, پر اللہ نے ان کو اولاد دی. یہ میرے رب کی مرضی ہے, کسی دعائی کی مجال نہیں ہے. پر جب ہم اپنا علاج کرانے لگتے ہیں تو پھر شاید اس میں اللہ کی منشا شامل ہو جاتی ہے, شاید ہماری بڑوں کی دعائیں شامل ہو جاتی ہیں. اگر ایسی کمزوری ہو تو اس کمزوری میں جتنی جلدی ہو آپ کو اپنا اور اپنی بیوی کا علاج کرا لینا چاہیے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ رشتہ بچ جاتا ہے, ورنہ کچھ عرصے کے بعد اس رشتے پہ ایکسپیکٹیشن کا اتنا بوجھ پڑ جاتا ہے, اس پہ پھر انسلٹ شامل ہو جاتی ہے. جب یہ رشتہ ٹوٹتا ہے تو دل ٹوٹتے ہیں, روحیں زخمی ہوتی ہیں, خاندان کے خاندان دوبارہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنے پہ آمادہ نہیں ہوتے. اور اگر خدا نہ خواستہ 100 دفعہ خدا نہ خواستہ آپ کو علم ہے کہ آپ کے بیٹے کو ایزوسپرمیا کا مسئلہ ہے, اس کا سپرم کاؤنٹ کم ہے, یعنی میں بہت سٹرونگلی ریکمینڈ کروں گا تمام مردوں کو اور ان کے باپوں کو بھی, ان کی ماؤں کو بھی, کہ شادی سے پہلے 1 دفعہ اپنے بیٹے کا یہ جو سپرم کاؤنٹ ٹیسٹ ہے یہ ضرور کروا لیا کریں. بندہ اندر سے تگڑا ہو جاتا ہے. اگر آپ کا ٹیسٹ ٹھیک ہے, آپ صحت مند ہیں, تو آپ بہت اطمینان کے ساتھ اور سکون کے ساتھ جاتے ہیں. ورنہ پھر بندہ اپنا علاج کرا لے, چونکہ جو بعد کی بے عزتی ہے اس میں پھر سب لوگ آپ ڈاؤن بیٹھتے ہیں, ماں بھی, باپ بھی, وہ لڑکا خود بھی. جب کچہری لگتی ہے اور الزام اس پہ جاتا ہے کہ ہی از اے پیشنٹ, تو آپ سوچیں اس وقت جو آپ کا اعتماد اور لوگوں کا اعتبار سب جاتا رہتا ہے, اور آپ کو بہت پریشانی اور خواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے آئی وش کہ آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں, اپنی ان محبتوں کا بھی خیال رکھیں, اور اس نعمت کا جو اولاد کی صورت میں ہوتی ہے اس کا بھی خیال رکھیں. جناب اختر عباس کو اجازت دینے سے پہلے یاد رکھیے گا
کہ یہ جو سپر میکس ہے یہ آپ کی فرٹیلیٹی کو، یہ آپ کی خون کی گردش کو اور آپ کے سپرم کاؤنٹ کو اور سپرم کی طاقت کو سبھی کو بڑھانے کا باعث بنتا ہے، اور ایک امکان ہے کہ میرا رب آپ پہ مہربانی کرے اور آپ صاحب اولاد ہو جاؤ۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔